Thank you.
حبیب کیوں ہو کہ مدینے والا ہے اس کے سر پر مدینے والے ہیں میرے سر پر مدینے والے ہیں میرے سر پر مدد کو غوث عظیم بھی ہے مدینے والے ہیں میرے سر پر مدد کو غوث عظیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی اللهم صل على سيدنا محمد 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 دیکھو مدینہ دور ہے دیکھو مدینہ دور ہے اور جانا بھی ضرور ہے اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار ہو میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار مجھ کو عطا دیدار ہو میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار ہو طالب ہو میں آپ کا شاہ مجھ کو عطا دیدار ہو نظر کرم سرکار آقا نظر کرم سرکار ہو نظر کرم سرکار آقا نظر کرم سرکار ہو آپ کا منگتا آپ کا صاحب آپ کا منگتا آپ کا صاحب سکون میسر ہو میرے دل کو سکون میسر ہو اور غم تم چین ہی آ جائے میں ہی تیبا جا پہنچوں یا دل میں تیبا سبا جائے تیبا بڑی دور آقا تیبا بڑی دور اللہم صلی اللہ سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد رحمة عالم تیرا لقب ہے تیری اونچی شان ہے رحمة عالم
کا سلطان ہے، تجھ سے غم کے ماروں کا، تجھ سے غم کے ماروں کا تو تجھ پہ ہی بس بان ہے۔ پاس بنا لو اب تو آقا، پاس بنا لو اب تو آقا، پاس بنا لو اب تو آقا، پاس بنا لو اب تو آقا۔ مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے، سارے نبیوں کا سر پر مدینے میں ہے، سب رسولوں کا افسر مدینے میں ہے، سب کی ہجرت یہاں آ گیا ہے، مصطفیٰ روشنی آشگر مدینے میں ہے، روشنی آشگر مدینے میں ہے، روشنی آشگر مدینے میں ہے، ساری اب تو آقا، پاس بلا لو اب تو آقا، پاس بلا لو اب تو آقا۔ مدینہ مدینہ
مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ مدینہ روزے پہ بنا لیجیے